حکومت کا پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں برقرار رکھنے کا فیصلہ وزارت خزانہ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا جس کے مطابق پیٹرول کی فی لیٹر قیمت 267 روپے 6 روپے 34 پیسے برقرار، ہائی سپیڈ ڈیزل کی فی لیٹر قیمت 276 روپے 21 پیسے پر برقرار رہے گی۔ یہ قیمتیں مزید 15 جنوری تک کے لیے ہیں، 16 جنوری کو دوبارہ نظر ثانی شدہ قیمتوں کا اعلان کیا جائے گا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔